نہیں سنا سکتے. بھائیو ہر نماز میں, ہر مسجد میں, ہر نمازی یہ اعلان کرتا ہے سمع اللہ لمن حمیدہ, جب رکوع سے اٹھتا ہے اللہ سنتا ہے, اللہ سنتا ہے, اللہ سنتا ہے. ہر نمازی ہے, مرد عورت ہے, مسجد میں, گھر میں, ہر نماز میں یہ اعلان کرتا ہے سمع اللہ, اللہ سنتا ہے. اور رب کا قرآن کہتا ہے قبور, قبروں والے کوئی نہیں سنتے. بھائیو آؤ اپنے رب کو راضی کرے, اللہ کی حفاظت میں آ جائے, رب کی پناہ میں آ جائے. وہ الحافظ بھی ہے, وہ مومن بھی ہے. میرے اللہ کے پیارے ناموں میں سے ایک نام ہے المومن, امن دینے والا. امن کس کے پاس ہے بھائیو؟ اللہ رب العزت کے پاس ہے. ساری نعمت اللہ کے پاس ہے, امن کی نعمت بھی اللہ کے پاس ہے. احفظ اللہ یحفظ کا, تم اپنے رب کی حفاظت کرو, رب تمہاری حفاظت کرے گا. اللہ کی حفاظت کیا ہے؟ اللہ کے حکموں پر عمل کرتے جائے, اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا. بھائی نماز میں ہر نمازی یہ نہیں کہتا سمع اللہ لمن حمیدہ, اللہ سنتا ہے. رب کا قرآن نہیں کہتا 22 میں سورۃ الفاتر میں آیت نمبر 22 میں وما انت بمسلم من فی القبور, قبروں والے کوئی نہیں سنتے. اللہ سنتا ہے سمع اللہ لمن حمیدہ, جو بھی اللہ کو پکارتا ہے, نیک ہے, برا ہے, دن میں ہے, رات میں ہے, انگریزی پنجابی میں ہے, اردو فارسی میں ہے. بھائیو آئے ہم اپنے رب کو راضی کر لیں, انشاءاللہ اللہ ساری نعمتیں دے گا. اور نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے امن کی. اللہ ہمارے ملکوں میں, شہروں میں امن کی نعمت سے اور امان کی نعمت سے ہم کو مالا مال فرما دے. بھائیو جب ایمان کی جگہ منافقت آ جائے, جب توحید کی جگہ شرک آ جائے, ایمان کی جگہ منافقت, توحید کی جگہ شرک آ جائے, اور امن سامنے کی جگہ برائیاں ہی برائیاں اور معصیت اور نافرمانی آ جائے, پھر امن کی جگہ پہ فساد آتا ہے, عزت کی جگہ پہ ذلت آ جاتی ہے, امن استحکام کی جگہ پہ فساد آ جاتا ہے. یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا ومن کفر بعد ذالک فاولئک هم الفاسقون. لعن اللہ, اللہ نے لعنت کی ہے, اللہ کے نبی نے لعنت کی ہے چار بے نصیبوں پر, آنکھیں نہ ربا ومنکرہ وشاہدیہ وقاتبہ, جو سود لکھتا ہے, جو سود لیتا ہے, جو سود دیتا ہے, جو سود پر گواہ بنتا ہے, یہ چاروں بندے لعنتی ہیں, لعنت میں برابر ہے. بھائیو بتاؤ رحمت کہاں سے آئے گی؟ رحمت کہاں سے آئے گی جب سود لینے والا, سود دینے والا, سود لکھنے والا, سود پر گواہ بننے والا, چاروں بندے پر اللہ کی لعنت ہے, اللہ کے باپ پیغمبر کی لعنت ہے. اور بھائیو سود کی وجہ سے آج آپ دیکھتے ہیں شہروں میں بہت سارے ایسے بندے ہیں جو سود کی لعنت میں گرفتار ہو گئے, اور نتیجہ کیا نکلا؟ خودکشی, خودکشی کر کے مر گئے. اللہ اکبر, جب کوئی راستہ نہ ملا, کوئی آگے سے نکلنے کا اور خلاصی کا کوئی سبیل باقی نہ رہی, تو پھر خودکشی کر کے ہلاک ہو گئے. بھائیو آج جو ہم نے عرض کیا وہ سورۃ النور سے آیت نمبر 55 سے, میرا اللہ تین حکم دیتا ہے, ایک ایمان کا, دوسرا میرے سامنے کا, اور تیسرا توحید کا, اور تین اعلانات کا اعلان کرتا ہے. میں تمہیں خلافت بھی دوں گا, تمہارے دین کو بانڈیاں بھی ملیں گی, اور تیسرا اور اہم اللہ کی طرف سے اعلان کہ تمہیں امن بھی مل جائے گا. اللہ ہم سب کو وہ نصیب فرمائے, اللہ دین پہ زندہ رکھے, اللہ دین پہ مارے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.